السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، ہیلتھ ٹپس اردو بھائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں عزت آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے، اور آپ جہاں کہیں بھی ہوں آپ خوش رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ دوستو، آپ نے گردوں کی پتھریوں کے لیے، مثانے کی پتھریوں کے لیے بہت ساری دوائیاں آپ نے استعمال کی ہوں گی، لیکن سب سے بہترین دعا جو ہے ہومیوپیتھک میں، وہ میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں۔ بہت زیادہ لوگ اس سے مستفید ہوئے ہیں، بڑے لوگوں کی پتھریاں نکلی ہیں، اور یہ گردوں کی صفائی کرنے والی دوائی بھی اس کو کہتے ہیں، بربرس ولگرس نام ہے اس کا۔ کیوں طاقت لینی ہے؟ دن میں 3 مرتبہ 20-20 قطرے آدھے گلاس پانی کے اندر کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ نے لینے ہیں۔ جن کو پتھری بنی نکل گئی، مزید نہ بنے، وہ بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ دوستو، یہ میرا یہ جو چینل ہے یہ دوسرا ہے، اور اسی بار میں ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سبسکرائب کریں اور لائک کریں، کمنٹس کریں۔ آپ کے ایک انگوٹھے سے یا فنگر سے ہماری حوصلہ افزائی ہو جائے گی۔ دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔